नाज़रीन, आज हम दो मामलात पे बातचीत करेंगे। एक तो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कराची का ज़िमनी इलेक्शन जो हुआ है उसने बड़े सवालात को जन्म दिया है, और ऐसे हालात में कि जो हल्का जहाँ पे माजी में लाखों वोट डाले जाते थे और जीतने वाले उम्मीदवार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के उम्मीदवार जो होते थे वो 1 लाख, 1.25 लाख, 1.5 लाख वोट हासिल करते थे। लेकिन अभी इस इलेक्शन में जो NA 240 पर हुआ, इसमें मजमूई तौर के ऊपर 40,000 वोट डाले गए और यहाँ पर जो टर्न आउट था वो 8.5% भी नहीं हुआ, और मुल्क की 14 बड़ी जमातों के उम्मीदवार मैदान में थे। इन 14 उम्मीदवारों समेत जो है टोटल 24 उम्मीदवार मैदान में थे, लेकिन ये 12-14 बड़ी पार्टियां पाकिस्तान की वोटर्स को घरों से बाहर निकालने में नाकाम हुए। 2 सियासी जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी, ने इस इलेक्शन का बाइकाट किया था और आवाम से अपील की थी कि वो वोट मत डालें। अपने कारकुनों को उन्होंने कहा था कि वो वोट ना डालें। इसमें क्या ये इस अपील का नतीजा है, इस बाइकाट का नतीजा है? और अगर ऐसा है तो आने वाला इलेक्शन का जो मंजरनामा है वो क्या होगा, इस पर बातचीत करेंगे। और इसके साथ हम ये भी ज़रा जायज़ा लेंगे कि पंजाब में जो ज़िमनी इलेक्शन 17 जुलाई को होने जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 25 मुनहरिफ अरकान के जो नशिस्तें खाली हुई थी उनमें से 20 जनरल सीट्स थी, उन 20 पर ज़िमनी इलेक्शन होने हैं। तो क्या पंजाब में भी ऐसी ही सूरत हाल होगी या पंजाब में इससे डिफरेंट सिचुएशन हो सकती है? यहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इस वक्त हुकूमत है। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून PTI की इन नशिस्तों में से कुछ नशिस्तें छीनने में कामयाब होगी, या ये तमाम नशिस्तें, जैसे माजी में कहा जाता था कि ये इलेक्टेबल्स थे और ये PTI में शामिल हुए, तो क्या ये अपनी सीटें वापस रिटेन करेंगे, या जो इमरान खान का बयानिया है वो पंजाब में भी कामयाबी से अपने रंग दिखाएगा? ये अहम सवालात हैं जिनके ऊपर आज हम बातचीत करेंगे। दूसरा, एक अच्छी खबर जो पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल फोरम से आई है वो FATF के हवाले से है, जो तमाम हम पाकिस्तानी इस पे यकीनन खुशी की खबर है। इस पे हमें खुश भी होना चाहिए कि जो इंटरनेशनली पाकिस्तान के ऊपर ग्रे लिस्ट के हवाले से FATF ने एक मुसलसल तलवार लटकाई हुई थी जून 2018 से, उस पे अभी जाकर जो 3 दिन जर्मनी में इजलास हुआ FATF का, उसके अंदर जायज़ा लिया गया पाकिस्तान के तमाम जो इक़दाम किए गए थे पिछले 1 साल के दौरान, और उस पर इत्मीनान का इज़हार किया गया। और ख़बरें इसी किस्म की हैं कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने की मंजूरी दे दी गई है। अब FATF का जो एक डेलीगेशन जो है वो पाकिस्तान का विज़िट करेगा, और पाकिस्तान की जो साबिक़ गवर्नमेंट ने जो FATF और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से इक़दाम किए थे, कानून साजी की थी, उनकी वेरिफिकेशन करेगी। और अगर वेरिफिकेशन रिपोर्ट भी मुस्बत हुई तो फिर उसके बाद अगला जो इजलास होगा गालबन सितंबर-अक्टूबर में, उसमें बाज़ाब्ता तौर के ऊपर नोटिफाई भी कर दिया जाएगा पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट से निकालने के हवाले से। तो यकीनन ये एक अच्छी खबर है। इस वक्त PDM की हुकूमत है। जब ये डिसीजन होने जा रहा है, यकीनी तौर के ऊपर वज़ीर ख़ारजा जो है इस वक्त वज़ारत ख़ारजा पीपल्स पार्टी के पास है। हिना रब्बानी खर डेलीगेशन को लीड कर रही थी यहाँ पर, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो वज़ीर ख़ारजा हैं। इससे पहले अमेरिका भी गए, चीन भी गए, और फिर जर्मनी की वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पर भी आई थी। तो इस पर यकीनी तौर के ऊपर पीपल्स पार्टी नून लीग भी क्रेडिट लेने की कोशिश करेगी कि उनकी हुकूमत में आते ही एक अच्छा इक़दाम हुआ और FATF से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला गया है। ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की कामयाबी है, और इसमें पाकिस्तान के तमाम इदारों ने, खा वो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, खा वो पार्लियामेंट है कानून साजी करने वाला इदारा, खा वो सियासी जमातें हैं, उन्होंने मुस्बत किरदार अदा किया। अगरचे जब FATF के हवाले से बाज़ कवानीन के अंदर इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से बिलखसूस बाज़ कवानीन के अंदर तरमीम मकसूद थी, तो उस वक़्त इस वक्त जो हुकूमत में PDM की जमातें, इन्होंने उसको अपोज़ किया था पार्लियामेंट के अंदर, और फिर पार्लियामेंट से उसकी मंजूरी करवाई गई थी। लेकिन इस बहस में पड़े बगैर पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है, और इसके यकीनी तौर के ऊपर पाकिस्तान की जो तिजारत है, जो पाकिस्तान की इकनॉमिक सिचुएशन है, उसके ऊपर मुस्बत असरात मरतब होंगे, और इसको हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, रेदर दैन कि इसमें भी हम सियासी पॉइंट स्कोरिंग के हवाले से एक दूसरे को नीचा दिखाने की या गिराने की कोशिश करें। सबको पता है कि ये जून 2018 में ग्रे लिस्ट में आया था, तो उससे पहले कौन से ऐसे इकदाम थे जो पिछली हुकूमतों ने किए थे जिसकी वजह से हम ग्रे लिस्ट में आए थे।
اور پھر کون سے اقدامات اس گورنمنٹ نے کیے. اور ہم 1 سال پہلے ہی آلموسٹ تمام اقدامات جو ان کے پوائنٹس تھے ان کو ہم ایڈریس کر چکے تھے, لیکن پولیٹیکل ایشوز بھی ہوتے ہیں انٹرنیشنلی, اس کے اندر آرم ٹویسٹنگ بھی ہوتی ہے, تو وہ سارے معاملات چل رہے تھے. ابھی بھی بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں جی کہ اچھا UN سیکورٹی کونسل میں انڈیا ممبرشپ چاہتا ہے, تو پاکستان نے شاید کوئی بیہائنڈ دا ڈور یقین دہانی کرائی ہے کہ پاکستان اس کو اپوز نہیں کرے گا. لیکن میرا خیال ہے یہ سارے سیاسی سٹنٹ ہیں. میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی کوئی بھی حکومت اتنا بڑا فیصلہ کرے جس کا انٹرنلی اس کے پولیٹیکلی بھی بہت منفی اثرات ہوتے ہیں. تو لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے جا رہا ہے. اب آتے ہیں ذرا سیاست کی طرف. تو پاکستان کا جو کراچی کا یہ الیکشن ہے یہ اس حوالے سے بڑا دلچسپ ہے کہ یہ ضمنی الیکشن NA 240 کرنگی 2 میں ہوا. یہاں پہ جو مجموعی ووٹوں کی تعداد ہے وہ 5 لاکھ سے اوپر ہے, اور اس میں یہاں پر ابھی جیسے میں نے پہلے سٹارٹ میں کہا کہ 24 مجموعی امیدوار تھے, اور ان میں تمام بڑی پارٹیاں جو ہیں اس کے امیدوار بھی اس میں تھے. ان کے بھی ہم آپ کو ووٹ بھی بتائیں کہ کتنے تھے. تو 5,29,855 ٹوٹل ووٹ تھے یہاں پر, اور جو ووٹ ڈالے گئے وہ 44,388. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تقریباً 4,80,85,000 جو ووٹرز تھے انہوں نے ووٹ ہی نہیں ڈالا, اور جو ٹرن اوور ہے وہ 8.3% جو ہے, 8.4 کہہ لیں 8.38% جو ہے ٹرن اوور رہا. اب اس میں کون کون سی سیاسی جماعتیں حصہ لے رہی تھی؟ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین جن کی سندھ میں حکومت ہے اس وقت, اور ان کے امیدوار نے 5,248 ووٹ حاصل کیے. پھر MQM پاکستان جو اس وقت حکومت کی اتحادی ہے, پہلے بھی اقبال احمد علی خان یہاں سے جیتے تھے, پھر انتقال ہوا تو یہ سیٹ خالی ہوئی, الیکشن لڑا انہوں نے 10,683 ووٹ لیے اور کامیاب ابھی قرار پائے. اور ان کے جو سیکنڈ نمبر پہ تھے تحریک لبیک پاکستان, بڑا انٹرسٹنگلی کراچی کے اندر انہوں نے 10,618. تو یہ بہت 65 ووٹوں کا فرق ہے, اور ری کاؤنٹنگ کے اندر یہ رزلٹ چینج بھی ہو سکتا ہے کیونکہ 440 ووٹ مسترد کیے گئے ہیں, اور اگر ان 440 میں سے کوئی 100-150 ووٹ بھی اگر تحریک لبیک کے نکل آتے ہیں یا ایون 60-70 بھی, تو تحریک لبیک کے امیدوار کامیاب بھی ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اس میں پاک سرزمین جو MQM سے ہی نکلے تھی اس کے 4,797 ووٹ نکلے. MQM جو دوسرا گروپ ہے مہاجر قومی موومنٹ, انہوں نے 8,383 ووٹ تھے. پھر پاکستان مسلم لیگ کے 206 ووٹ ان کو ملے ہیں, اور پھر گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس GDA ان کے بھی کچھ 460 کے قریب ووٹ تھے. تو یہ جو ساری سچویشن ہے یہ بڑی الارمنگ ہے اس وقت. اگر PTI جماعت اسلامی بھی کراچی کے اندر ایک بڑا فیکٹر ہے, ان کا بھی اچھا خاصا ووٹ بینک ہے وہاں پہ, لیکن یہ جو بائی کاٹ کی کال دی گئی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 92% آلموسٹ 91.5% ووٹرز جو ہے ووٹ ڈالنے نہیں آیا. یہ اس شاید نظام کے اوپر یا اس تبدیلی کے اوپر یا جس قسم کی طرز حکومت یا جس قسم کی طرز یہ جو رجیم چینج کی جو اسٹیٹ بیانیہ ہے, نیریٹو ہے, شاید اس کو کیا لارجلی عوام نے ایکسیپٹ کیا ہے جو یہ ریئیکشن آیا. تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اگرچہ ضمنی الیکشن عموماً جنرل الیکشن کی عکاسی نہیں کرتے آنے والے, لیکن اتنا بڑا چینج ہے وہ یقیناً کچھ نہ کچھ خطرے کی گھنٹیاں جو ہے وہ بجا رہا ہے دیگر سیاسی جماعتوں کے لیے, اور اس کے اندر بڑی پازیٹیو ایلیمنٹ بھی نظر آ رہے ہیں عمران خان یا PTI کے لیے. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اگلے مہینے جب پنجاب میں الیکشن ہوں گے وہاں پہ ٹرن اوور کیا ہوتا ہے, کیونکہ PTI وہاں پہ الیکشن لڑ رہی ہے, وہاں پہ بائی کاٹ نہیں کیا, اور پھر وہاں پہ ان کا براہ راست مقابلہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے ہوگا. جو بیشتر جو منحرف ارکان ہیں وہ نون لیگ میں شامل ہوئے ہیں, کچھ جو پیپلز پارٹی کی طرف بھی گئے ہیں, اور یہاں پر بھی شنید یہی ہے کہ یہ پیپلز پارٹی نون لیگ جو ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا مل کر الیکشن لڑیں گے. بعض جگہوں پہ امیدواروں کی ابھی سے اختلافات کی خبریں بھی آ رہی ہیں. تو لیکن اصل میں پنجاب کے اندر اب یہ نظر آئے گا کہ ٹرن اوور کیا ہوتا ہے اور پھر کس جماعت کو کیا ووٹ ملتا ہے. اس سے یقیناً جو اگلا الیکشن ہے یا اس وقت ایک جو مجموعی عوام کا موڈ ہے اس میں جو رائے بننے میں کافی مدد دے گا. اور بظاہر ابھی تک یہی دکھائی دیتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کامیابی سے اپنا بیانیہ جو ہے کہ وہ اس کو انفورس کیا ہے, لوگوں کے ذہنوں اور ان کو دل میں اتارا ہے. یہی وجہ ہے کہ شاید کراچی میں
اتنا ٹرن اوور کم نہیں ہونا چاہیے تھا. بیشتر سیاسی مبصرین کا خیال ہے کہ ایٹ لیسٹ یہ 25-30% بھی ہوتا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ضمنی الیکشن ہے, انٹرسٹ نہیں ہوتا. لیکن یہ 8% کا ہونا مطلب یہ ہے کہ عوام نے جو ہڑتال کی کال ہے اس کے اوپر کان دھرے ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ عمران خان کی آواز کو سن رہے ہیں. یہ یقیناً جو کامنٹس ہیں یا اس قسم کی جو آراء ہیں وہ یقیناً پی ڈی ایم کی تمام اتحادی جماعتوں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں, اور یہ ان کو ابھی سے ہی اگلے الیکشن کے لیے اپنی حکمت عملی کو بھی, اپنی پالیسیز کو بھی اور اپنے بیانیوں پہ بھی نظر ثانی کرنی ہوگی, ورنہ شاید ان کے لیے کافی مشکلات ہوں گی.